مینو چٹ آ گئی ہے. اچھا نہیں پڑھیا گیا, ایک شعر میں پیش کر دینا. ہاں ہاں ایک میں ہی نہیں ان پر قربان سمانا ہے. یا اللہ طاقت عطا فرما جڑا کمزور ہے, اور ہاتھ کھڑا کر کے میں نہ کہہ دے ایک میں ہی نہیں ان پر قربان سمانا ہے, ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے. ہاں ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے, جو رب تو عالم کا محبوب جگانا ہے. مینوں حکم ہوئے ہے کہ پورا کلام پڑھنا ہے, پورا تو چلو نہیں, میں دو شعر